ترک مصنف نے ترک زبان میں وزیر اعظم عمران خان کی سوانح عمری پر کتاب لکھ دی ہے۔ بولوت بیگجی جو کہ ورلڈ ٹوریزم فورم انسٹیٹیوٹ کے صدر بھی ہیں، انہوں نے وزیر اعظم عمران خان کی زندگی میں آنے والے اب تک کے نشیب و فراز پر کتاب تحریر کر دی ہے، جس کو انہوں نے عمران خان کی آٹو بایوگرافی کے طور پر متعارف کرایا ہے۔ اس کتاب کے مین ورک پر انہوں نے عمران خان کو پاکستان کے ابھرتے ہوئے سورج کے طور پر لکھا ہے۔ اس کتاب کو آن لائن خرید کر پڑھا جا سکتا ہے، جس کا اعلان انہوں نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر کیا۔ اس کتاب کے بارے میں ویب سائٹ پر لکھا گیا ہے کہ جس طرح کچھ لوگوں پر ایک خاص طبقے کا انحصار ہوتا ہے، جبکہ کچھ لوگ امید کی نئی کرن ہوتے ہیں، ان لوگوں پر ذمہ داریوں کا بہت بوجھ ہوتا ہے، اور ان لوگوں کے پاس طرح طرح کی تتلیوں کے ساتھ اڑنے کا بھی وقت نہیں ہوتا۔ ایسے ہی رہنما ہیں پاکستانی وزیراعظم عمران خان، ایسی ہی تقدیر کے ساتھ پیدا ہوئے۔ مزید لکھا گیا ہے کہ عمران خان نے اپنے ماضی کا بوجھ اپنے کندھوں پر اٹھائے آگے بڑھ رہے ہیں اور یاد رکھتے ہیں کہ کس طرح انہوں نے انتہائی تکلیف دہ دن بھی گزارے۔ کتاب میں کہا گیا ہے کہ عمران خان پاکستان کی امید اور سورج کی وہ کرن ہیں جو زمین کو روشن کر دیتی ہے۔ انہوں نے اپنے عقائد، کھیل اور ہر جگہ سے جو ملا اکٹھا کیا اور اس کو وقت پڑنے پر اپنے لوگوں کے لیے بروئے کار لائے۔